السلام علیکم سامعین، 19 جمادی الاولی کی تاریخ شروع ہو چکی ہے، 13 دسمبر ہے۔ خبر کا عنوان ہے شاعر اسلام کو صدمہ، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس سلسلے میں مولوی عفان صادق ہرسولوی نے ایک تحریر ہمیں بھیجی ہے، وہ لکھتے ہیں، افسوس کے ساتھ یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ ہمارے عزیز دوست اور مشہور مداح رسول جناب مفتی محمد اکرم فیاضی کاندھلوی کی والدہ ماجدہ کا آج صبح اذان فجر سے کچھ پہلے انتقال ہو گیا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ قارئین و سامعین اعزام سے دعائے مغفرت اور ایصال ثواب کی گزارش کی جاتی ہے۔ بتا دیں کہ مرحومہ کی نماز جنازہ مورخ اسلام نامور عالم دین مولانا نور حسن راشد کاندھلوی نے پڑھائی ہے۔ تعزیت کنندگان میں مولانا شہاب الدین، مولانا محمد ارشد، مولانا محمد انور، مفتی محمد قاسم، مفتی محمد ارقم، مفتی محمد انس، مولانا محمد جابر، مفتی محمد دلشاد بڑھانا، مولانا محمد طاہر بسی کلا، حکیم محمد صابر بسی کلا، رضوان انصاری کاندھلوی وغیرہ کے نام